बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ख़ादिम हरमैन शरीफ़ैन, ये अल्फ़ाज़ जब हम इस्तेमाल करते हैं तो सऊदी शाही ख़ानदान की जानिब हमारी तवज्जो जाती है। और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का जो इस वक्त विज़न है वो ये है कि सऊदी अरब को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया जाए, सऊदी अरब को रोशन ख़याल बनाया जाए। कैसे? इस विज़न के दो जो वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का विज़न 2030 है, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। ताज़ा खबर यह है कि सऊदी अरब के शहर रियाज में एक शराब की दुकान खोलने का इरादा बांधा है सऊदी शाही ख़ानदान ने, सऊदी हुकूमत ने। क्यों? इसकी वजह क्या है और इससे पहले क्या क्या ऐसे इक़दाम किए हैं सऊदी हुकूमत ने कि जिसकी वजह से अब ये कहा जा रहा है कि जी जो खलीज में बाकी ममालिक हैं जिस तेज़ी के साथ और जिन वजूहात की बिना पर उन्होंने दुनियावी तरक्की की है, तो इस दौर में सऊदी अरब को पीछे नहीं रहना चाहिए। जब हम पाकिस्तान में बैठकर सऊदी अरब के मुतालिक सोचते हैं तो हमारा ख़्याल यह है कि इस्लाम का जो सबसे बड़ा मुहाफ़िज़ मुल्क है वो सऊदी अरब है और पाकिस्तान इस्लाम का किला है। ये अल्फाज हमें बहुत सुनने को मिलते हैं। जो ताज़ा खबर है वो ये है कि रियाज में एक ऐसी दुकान खोली जाए कि जिसमें शराब दस्तयाब हो। शराब इस्लाम में हराम है, लेकिन सऊदी अरब में ऐसी दुकान खुल रही है कि जिसमें अब शराब भी फ़रोख्त होगी। लेकिन ये दुकान सिर्फ़ गैर मुस्लिमों के लिए होगी, ये सऊदी अरब के हुक्काम का कहना है। और ये भी कहना है कि इस दुकान से शराब की फ़रोख्त जो है सिर्फ़ मुमलकत में मुकीम उस सफ़ारती अमले तक ही महदूद होगी जो गुज़श्ता कई दहाइयों से सफ़ारती पाउचेज़ के नाम से सील बंद सरकारी पार्सलों में अपने ममालिक से पीने के लिए शराब सऊदी अरब मंगवाते हैं। ज़ाहिर है वहाँ पर जो सफ़ारती मिशंस हैं, जो सफ़ारत खाने हैं, जो कौंसल खाने हैं, वहाँ पर गैर मुल्की अमला है। वहाँ पर वो चूँकि मुसलमान नहीं हैं, वो शराब का जिस तरीके से इस्तेमाल करते हैं वो फिर अपने लिए इस तरीके से शराब मंगवाते थे। अब अगर ये दुकान खोली जा रही है तो इसका फिर रद्द-ए-अमल क्या है? रद्द-ए-अमल तो पिछले 1-2 दिनों से तो मैंने नहीं देखा कि किसी इस्लामी मुल्क ने इस हवाले से बात की हो। और फिर किसी इस्लामी मुल्क की हुकूमत क्यों ऐसे मामले पर बात करेगी? क्योंकि तमाम इस्लामी मुल्कों में शराब दस्तयाब है। पाकिस्तान में क्या शराब नहीं फ़रोख्त होती? क्या पाकिस्तान में शराब ख़रीदना आसान नहीं है? क्या छोटे-छोटे शहरों में भी शराब जो है वो दस्तयाब नहीं है? तो क्यों कोई इस्लामी हुकूमत इस हवाले से बात करेगी? लेकिन चूँकि मामला सिर्फ़ और सिर्फ़ आम मुसलमानों का है और ये आपका जानने का हक़ है। पहले भी मैंने आपको बताया था कि आपको ये जानना ज़रूरी है कि इस ख़ित्ते के ममालिक के अंदर क्या हो रहा है, पाकिस्तान के इर्द-गिर्द क्या हो रहा है और उन ममालिक के अंदर क्या हो रहा है कि जिनके साथ हमारा जज़्बाती लगाव है, हमारा नज़रियाती लगाव है। तो लगाव तो ज़ाहिर है कि सऊदी अरब के साथ इसलिए है कि वहाँ पर हरम शरीफ है, वहाँ पर मक्का मुकर्रमा बैतुल्लाह शरीफ है, हमारा क़िबला है और वहाँ पर मदीना जैसा शहर है। तो फिर उस हवाले से क्यों ना बात की जाए और ऐसे मुल्क में जब शराब की दुकान खोलने की बात हो तो फिर क्यों ना बात की जाए। और ये जो शराब खाना है या जो ये दुकान है शराब की, ज़ाहिर है शराब की दुकान को शराब खाना ही कहा जाएगा। ये इंटरनेशनल मीडिया की जो रिपोर्ट्स हैं इसमें तो ये लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया गया, लेकिन ज़ाहिर है कि जहाँ पे जो चीज़ फ़रोख्त होगी उसको उसी का खाना कहा जाएगा। अब ये भी बताया गया है कि रियाज़ में जो शहर है सऊदी अरब का, इसमें शराब कैसे हासिल की जा सकेगी? दारुल हुकूमत है सऊदी अरब का। वो सफारतकार या सफारती अमला जो शराब खरीदना या पीना चाहता है, उन्हें पहले सऊदी हुकाम के पास अपनी रजिस्ट्रेशन करवाना होगी और इस ज़मन में बाकायदा इजाज़तनामा लेना होगा। 21 बरस से कम उम्र के अफराद को शराब की फ़रोख्त ममनू होगी। हुकूमत के पास रजिस्टर्ड अफराद शराब के हसूल के लिए अपनी जगह किसी और शख्स को नहीं बेच सकेंगे, जैसे कि अमूमन बड़े लोग अपने ड्राइवर्स, अपने गनमैन, अपने मुहाफ़िज़ वगैरह को बेच देते हैं कि जी साहब मांग रहे हैं कि शराब मांग रहे हैं, शराब की बोतल मांग रहे हैं। हुकाम के मुताबिक हर रजिस्टर्ड शख्स हर महीने एक मखसूस मकदार से ज़्यादा शराब हासिल नहीं कर सकेगा। ये मीडिया में बाकायदा रिपोर्ट हुआ है और ये चीज़ हो रही है और ये विज़न है जनाब वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का। और इनके हवाले से कहा जाता है कि इनका मकसद ये है कि सऊदी मुआशरे को लिबरल किया जाए
روشن خیال بنایا جائے، سعودی عرب کو ٹوٹلی تبدیل کر دیا جائے، یہاں سے قدامت پسندی کا جو ایک تاثر ہے وہ ختم کیا جائے، اور جو لوگوں کے دقیانوسی خیالات ہیں ان دقیانوسی خیالات کو تبدیل کیا جائے۔ یہ ساری چیزیں اس ویژن 2030 کا حصہ ہیں۔ اچھا، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہوگا کہ شہزادہ محمد بن سلمان کو جون 2017 میں شہزادہ محمد بن نائف کو ہٹا کر ولی عہد مقرر کیا گیا تھا، اور انہوں نے آتے ساتھ ہی جو اقدامات کیے، جس طریقے سے انہوں نے سعودی عرب میں سینما گھر کا آغاز کیا۔ یہ 35 برس سے بند تھے سینما گھر، لیکن اپریل 2018 میں جو ہے ایک فلم کی نمائش ہوئی سعودی عرب میں، اور پھر یہ سلسلہ جو ہے پھیلتا چلا گیا۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ویژن 2030 کے تحت ملک میں 300 سے زیادہ سینما گھر بنائے جائیں۔ سینما گھروں میں پتہ ہے آپ کو کہ دنیا بھر میں جو فلمیں ریلیز ہوتی ہیں ان کی نمائش ہوگی باقاعدہ۔ اب سعودی شہری جو ہیں وہ سینما جا سکیں گے، وہاں پر فلم دیکھ سکیں گے، نہ صرف اکیلے دیکھ سکیں گے بلکہ اپنے اہل خانہ فیملی سمیت جا کر دیکھ سکیں گے۔ اور یہ بھی ایک آپ نے خبروں میں ضرور پڑھا ہوگا کہ پہلے خواتین کو گاڑی چلانے کی اجازت نہیں تھی، اب سعودی خواتین گاڑی بھی چلا سکتی ہیں، اب ان کو یہ اجازت بھی دی گئی ہے۔ گاڑی چلانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن چونکہ سعودی عرب میں اس پہ پابندی تھی تو یہ پابندی بھی ختم کی جا چکی ہے، اور اب جو ہے خواتین وہاں پر باقاعدہ ان کو ڈرائیونگ لائسنس بھی جاری کیے جاتے ہیں، اور کہتے یہ ہیں کہ گزشتہ 5 برسوں میں ہزاروں سعودی خواتین نے ڈرائیونگ لائسنس حاصل کیے ہیں، اور وہ باقاعدہ اب ملازمتیں بھی کر رہی ہیں بحیثیت ڈرائیور اور بحیثیت میکینک، وہ ملازمتیں کر رہی ہیں سعودی خواتین۔ یعنی جب ہم موازنہ کرتے ہیں افغان خواتین کا پاکستانی خواتین کے ساتھ، یا پھر افغان خواتین کا سعودی خواتین کے ساتھ، تو بہت زیادہ فرق نظر آتا ہے۔ یہ بھی اس لیے بھی آپ کا یہ ساری چیزیں جاننا ضروری ہے کیونکہ ہم افغانستان سے متعلق یہ ہمیشہ سنتے رہیں کہ وہاں پر ایک خالصتاً اسلامی نظام جو ہے وہ نافذ ہوا۔ اب اسلام میں خواتین کی اتنی آزادی، خواتین کی ملازمت، لڑکیوں کی تعلیم اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے اسلام نے کیا احکامات دیے ہیں اور افغانستان کے اندر کیا ہو رہا ہے، تو یہ وقتاً فوقتاً میں آپ کو ان ساری چیزوں کے متعلق اس لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ موازنہ کر سکیں، تاکہ آپ کمپیریزن کر سکیں۔ اچھا، اب خواتین جو ہیں سعودی خواتین وہ مرد سرپرست کے بغیر بھی بیرون ملک سفر کر سکتی ہیں۔ ایک افغان حکومت کی جو شریعت کی تشریح ہے اس کے مطابق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی کس طریقے سے ایک محرم کے بغیر 78 کلومیٹر سے زیادہ ایک عورت کو اجازت نہیں ہے کہ وہ محرم کے بغیر سفر کر سکے۔ ہوائی سفر، فضائی سفر کی اجازت بالکل نہیں ہے خواتین کو کہ وہ محرم کے بغیر کر سکیں۔ پارکوں میں وہ مخلوط نہیں جا سکتی، لیکن سعودی عرب میں محرم کے بغیر بیرون ملک سفر کی اجازت ہے۔ اچھا، یہاں سے جب خواتین جاتی ہیں تو ان کے ساتھ محرم کی پابندی تھی، اب محرم کے بغیر خواتین عمرہ پہ بھی جا سکتی ہیں، حج پہ بھی جا سکتی ہیں۔ تو یہ سعودی عرب نے بہت زیادہ جو ہے تبدیلیاں اس میں آئی ہیں۔ اب جیسے ہم سیاحت کے شعبے کے حوالے سے بات کریں تو آپ یو اے ای میں دیکھتے ہیں، خصوصاً مطلب دبئی وغیرہ میں، شارجہ وغیرہ میں، کہ وہاں پر بہت کھلا ڈلا ماحول ہے۔ سعودی عرب میں ایسا کھلا ڈلا ماحول نہیں تھا، لیکن اب یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری معیشت کا انحصار جو ہے وہ صرف تیل کے اوپر نہیں ہونا چاہیے، ہمیں سیاحت کو بھی فروغ دینا چاہیے۔ اور جب آپ کو پتہ ہے کہ جب سیاحت کو فروغ دیا جائے گا تو بڑے بڑے جزیرے بھی بنائے جائیں گے، بڑے بڑے عالیشان ہوٹلز بھی بنائے جائیں گے، اور اس میں غیر ملکی جو ہیں ان کی محفلیں بھی ہوں گی، کھیلوں کے مقابلے بھی ہوں گے، یہ سعودی عرب میں ہوں گے، اور خواتین اور مردوں کو گلنے ملنے کی اجازت بھی باقاعدہ اب سعودی عرب میں دی جا چکی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ سعودی عرب نے مزید کتنا بدلنا ہے، اور یہ بھی جاننا آپ کا حق ہے۔ میرا چینل اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سارے معاملات، پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں ان معاملات سے خود کو آگاہ رکھنا، باخبر رکھنا آپ کا حق ہے، لیکن دنیا سے باہر کیا ہو رہا ہے خود کو کوئی کمینڈک نہ بنائیں۔ دنیا بھر میں کیا ہو رہا ہے، دنیا کے لوگ کیا کر رہے ہیں، دنیا کے لوگ جا کس طرف رہے ہیں، دنیا کی معیشتیں کس طرف جا رہی ہیں، ہماری معیشت کا بیڑا کیوں غرق ہے، ہمارے نظام مملکت کا بیڑا کیوں غرق ہے، یہاں پر سیاستدان کیا کر رہے ہیں، یہاں پر سیاسی جماعتیں کیا کر رہی ہیں، یہ بھی جاننا آپ کا حق ہے۔ لیکن دنیا کس طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، یا دنیا کے کون سے وہ ممالک ہیں
جو آگے نہیں بڑھنا چاہتے یا جو تبدیلیاں نہیں خود میں لا سکتے، تو ان ممالک کے حالات اور واقعات سے بھی خود کو آگاہ رکھنا آپ کا حق ہے، اور یہ ضرور جانتے رہیے۔ اور اس چینل کے ذریعے اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ۔